قاری شاہد حنیف لودھراں سے پوچھتے ہیں، مفتی صاحب اولاد کو خرچہ بھی دیتے ہیں پھر بھی بددعا دیتی ہے؟ جو بھائی خرچہ نہ دے تو کہتی ہے کہ بددعا دوں گی. اچھا والدہ کو، سوری، والدہ کو خرچہ بھی دیتے ہیں پھر بھی بددعا دیتی ہیں. جو بھائی خرچہ نہ دے تو کہتی ہیں کہ بددعا دوں گی، تو کیا اس طرح ان کی بددعا لگ جائے گی؟ بہت پریشان ہوں، برائے مہربانی جواب عنایت فرمائیں. والدہ کی بددعائیں تو خطرناک ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے بس پناہ مانگتے رہیں. لیکن والدہ کو بھی ان بددعاؤں پہ بہت سا گناہ ملتا ہے، جو بات بات پہ اولادوں کو بددعائیں دیتی ہیں. جیسے اولاد پر ماں باپ کے حقوق ہیں تو ماں باپ پر بھی اولاد کے حقوق ہیں. تو اللہ کرے کہ آپ کی والدہ اس عادت سے باز آ جائیں، نہ کریں یہ کام.